हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी शुरू से आखिर तक उम्मत के लिए रहमत और दुआ का पैगाम थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बचपन से लेके आखिरी सांस तक हर लम्हा यही सिखाया कि मोहब्बत, रहमत और उम्मत की खैर ख्वाही इंसानियत का सबसे बड़ा दर्जा है। जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ज़ाहिरी दौर अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा था, तो भी आपकी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी उम्मत पर ही रही। इसी मोहब्बत की झलक उस वक्त नज़र आई जब आपने हज़रत उमर फ़ारूक आज़म और हज़रत अली हैदर क़र्रार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वसीयत फरमाई। आखिर वो वसीयत क्या थी और आखिर वो क्या पैगाम था जो हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत उवैस करनी को भेजा था और अपने प्यारे सहाबा को वसीयत की थी। जरा सोचिए, यहाँ वह लम्हा है जब सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए अपनी उम्मत के एक ऐसे बंदाए मकबूल को चुनते हैं जिसका मकाम उन्हें भी मालूम था और अल्लाह ने भी मालूम करवा दिया था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तय्यबा के हर पड़ाव पर हमें यह सिखाया कि असली दौलत इखलास, तकवा और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है और हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इसी मोहब्बत का चमकता हुआ तारा है। ज़िंदगी का हर पल था उम्मत के नाम, रहमतों का पैगाम था मोहब्बत का पैगाम। वसीयत में भी वही करम कर गए, उवैस से दुआ का तोहफ़ा हमें दे गए। जब हज़रत उमर फ़ारूक आज़म और हज़रत अली हैदर क़र्रार सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सलाम और जुब्बा मुबारक लेके हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दर पर पहुँचे तो वह मंज़र ऐसा था मानो फलक झुक गया हो, रूहें ठहर गई हों और फ़क्र का असली शाह सजदे में गिर पड़ा हो। उस सजदे में सिर्फ एक ही अर्ज़ थी, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरे नबी की उम्मत को अपनी रहमत में जगा दे। और फिर आसमान से आवाज़ आई, तेरी शफाअत से आधी उम्मत बख्श दी गई है और बाकी आधी को मैं गौसे आज़म अब्दुल कादिर की शफाअत से बख्शूँगा। उस लम्हे हाजिरों के दिल काँप उठे और रूहों पर नूर बरस पड़ा। सजदे में जो गिरा तो अर्श झुक सा गया, रहमतों का समंदर दिलों तक बहा। उवैस की दुआओं से उम्मत उभर गई, रहमत से बख्शिश की रातें संवर गई। लबों पे था नामे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जब नूर बन के हकीकत उतरी अजब। गौसे आज़म को जब जिक्र में पाया गया, इश्क का दरिया फिर सदा बहाया गया। प्यारे अजीज़ों, सोचो ज़रा सोचो, वह फ़कीर, वह गरीब मल्ला मगर अल्लाह का बड़ा ही बरगज़ीदा बंदा जिसे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने जुब्बा मुबारक भेजते हैं और अपने ख़ास सहाबा को वसीयत फरमाते हैं कि मेरा सलाम कहना और दुआ करवाना। क्या यह छोटा मकाम है? नहीं, बिल्कुल नहीं। यह दरअसल मोहब्बत और इखलास की इंतहा है और अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने भी दिखा दिया कि जो मेरा बनकर मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वफ़ादार होता है तो मैं उसकी दुआओं को इस तरह कबूल करता हूँ कि पूरी उम्मत उसकी बरकत से रहमतों में डूब जाती है।
آپ کا جذبہ محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، محبت رسول کا نعرہ جب اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے سجدے میں گر کر امت کی خیر خواہی مانگی تو معلوم ہوا کہ اصلی عشق وہی ہے جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام سے سانس لے اور ان کی امت کے لیے روئے۔ تو پیارے عزیز دوستوں، جب ان کا ہر لمحہ محبت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں گزر گیا، جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا سلام ہی ان کی زندگی کی سب سے بڑی دولت بن گئی، تو پھر ہم کیوں نہ کہیں آئی لو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آئی لو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آئی لو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیونکہ دلوں کی راحت بھی انہی سے ہے، روحوں کا سکون بھی انہی سے ہے، اور اللہ کی رحمتوں کا دروازہ بھی انہی کی محبت سے کھلتا ہے۔ یہ واقعہ حضرت اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی روحانی بلندی، ان کی ابدی حالات اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں ان کی مقبولیت کو بیان کرتا ہے۔ اسے بیان کرنے کے لیے جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی حیدر قرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیغام لے کے حضرت اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے در پر حاضر ہوئے تو وہ منظر بڑا پر نور اور ایمان افروز تھا۔ سوچو وہ فقیر کا عالم کیا ہوگا جسے روح سلام بھیجا گیا، اور وہ بھی خود سرور کائنات کی طرف سے۔ جب جبہ مبارک ان کے ہاتھوں میں آیا اور سلام پہنچا تو حضرت اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فوراً سر سجدے میں گرا دیا۔ آنسوؤں کے انبار زمین کو بھگائے جا رہی تھی، لبوں پر صرف ایک ہی عرض تھی، اے پروردگار عالم، امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بخش دے۔ اس سجدے کی گہرائی میں ایسی تاثیر تھی کہ آسمان سے آواز آئی، اے اویس سر اٹھاؤ، تمہاری شفاعت سے میں نے اپنے محبوب کی آدھی امت کو بخش دیا، باقی آدھی امت کو میں غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی شفاعت سے بخشوں گا۔ یہ سن کر حضرت اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے تڑپ کر کہا، اے مالک مختار، وہ کون ہے، کہاں ہے، تاکہ میں اس کی زیارت کر سکوں جو تیرا محبوب ہے، جس کا ذکر تیرے زباں پہ آیا ہے۔ تو ترجمان حق کی آواز آئی، وہ میرے دربار الوہیت کے سچائی والے مقام پہ موجود ہے، وہ میرا بھی محبوب ہے اور میرے محبوب اعظم محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بھی دلارا ہے۔ یہ سن کر حضرت اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا دل اور بھی محبت عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بھر گیا اور ان کا روحانی مقام اور بھی اونچا ہو گیا۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ عز و جل کے نزدیک اصلی مقام تقوی، اخلاص اور محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ حقیقی ولی وہی ہے جو اپنی عبادات اور محبت کو صرف امت کی بھلائی اور بخشش کے لیے وقف کر دے۔ امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رحمت کی بارش صرف ان کے اعمال سے نہیں بلکہ اپنے اولیاء اور مقرب بندوں کی شفاعت سے بھی برستی ہے۔ ذرا توجہ اور تواضع اور سجدہ دعا کا اصلی زینت ہے۔ جب اویس کرنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے سجدے نے امت کی آدھی بخشش کروا دی تو یہ ثابت ہوا کہ سجدہ اور توبہ رحمت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی شفاعت کا ذکر امت کے لیے امید اور محبت کا ثبوت ہے کہ اللہ عز و جل کے دوست صرف اپنے دور کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک انسانوں کے لیے رحمت بن کے آتے ہیں۔
ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پیارے رب عظیم کے ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹس میں لکھیں یا پھر لکھ دیں I love محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ جزاک اللہ خیرہ۔